وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح أجاج. نعم ما شاء الله. ايوه جدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان سے تعلق رکھنے والے قاری حماد اللہ ساجد ان کو رائے کرام میں شامل ہیں جنہیں پوری دنیا میں سنا جاتا ہے، جن کے عرب لوگ بھی فین نظر آتے ہیں. آج ہم آپ کے سامنے قاری حماد اللہ ساجد اور ان کے بھائی قاری عثمان کی ایک زبردست ویڈیو لے کر آئے ہیں. قاری حماد اللہ ساجد اپنے بھائی سے تلاوت کلام مجید کی مشق کروا رہے تھے. ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح أجاج. نعم ما شاء الله. أيوة جدا. وما يستوي البحران وما يستوي البحران وما يستوي البحران وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح وما يستوي البحران وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح أجاج. سلام ایسے معلم پر اور سلام ایسے طالب علم پر جنہوں نے کلام اللہ پر ایسی بے مثال محنت کی ہے کہ انہیں دیکھ کر ان پر رشک ہونے لگتا ہے. ہمارے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم بھی یہی ہے کہ کلام مقدس کو خوبصورت آواز میں پڑھنے کی کوشش کی جائے، اور ایک دوسری حدیث مبارکہ میں تو آپ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جو اسے خوبصورت آواز میں اور بلند آواز میں پڑھنے کی کوشش نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے. آپ کو قاری حماد اللہ ساجد اور ان کے بھائی کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا.